بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على ذلك آج کا خوش نصیب دن یہ خوشیاں ہمیں بھول نہ پائیں گے انشاءاللہ کہ آج قائد محترم امیر مرکزیہ شیخ القرآن حضرت مولانا محمد طیب الطاہری دامت برکاتہ یہ خان کی سرزمین پر تشریف لائے ہیں ہم ان کا اپنے تمام دوستوں اور ضلع کی جماعت کی طرف سے انتہائی تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ہمارے پاس وہ الفاظ نہیں جو آپ کی شایان شان ہیں تاہم ٹوٹے ٹوٹے الفاظ امید ہے قبول خاطر ہو جائیں گے زی قدر دوستو یہ چند محفلیں یا عمراء کے اکابرین کے ہم پر دست شفقت بہت بڑا معنی رکھتے ہیں ان میں سے چند دنوں کی بات ہے کہ پوری جماعت پورے پاکستان میں کھل کھلا رہی ہے الحمدللہ علی ذلک چند ایک مشقتیں چند ایک تکلیفیں چند لمحوں کی غمگینیاں کچھ نہیں کر سکتی سالہ سال کی خوشیاں یہ بہت بڑی چیز ہوا کرتی ہیں سرزمین پشاور اور خصوصا سرزمین تلگن پہ مشرکین اور مشرکین کے معیدین کی بہت زبردست بے عزتی ہوئی ہے 16 فروری اور 18 فروری کے دن یہ ہمیں یاد رہیں گے اور میں قائد محترم ان کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے جو موتی اور جو ہیرے اپنے پورے پاکستان میں خواہ پوری دنیا کے جس کونے میں بھی بکے رہے ہیں الحمدللہ علی ذلک وہ دنیا کے بھوکے نہیں وہ قرآن و سنت کے سپاہی ہیں الحمدللہ اور اس کے ساتھ ہی قائد محترم کی تشریف آوری پر ان کی خدمت اقدس میں ایک تحفہ پیش کرنا چاہتا ہوں وہ تحفہ ہمارے رئیس المفسرین حضرت مولانا قاری محمد اشرف صاحب دامت برکاتہ ان کی صحت کے بارے میں کہ چند برس پہلے جو ان کی نظر چلی گئی تھی اللہ پاک نے یہ اشاعت کی کرامت ہے کہ وہ نظر انہیں واپس کر دی ماشاءاللہ نعرے تکبیر جمعیت اشاعت التوحید و سنہ زندہ باد مولانا شیخ طیب طاہری صاحب زندہ باد جمعیت اشاعت التوحید و سنہ زندہ باد جب تک سورج چاند رہے گا جب تک سورج چاند رہے گا جب تک سورج چاند رہے گا نعرے تکبیر اللہ اکبر الحمدللہ زندہ باد محمد اشرف صاحب زندہ باد یقیناً وہ ولی کامل ہیں اور انہوں نے ساری زندگی جو دکھ جھیلے ہیں وہ کسی سے پوشیدہ نہیں خصوصاً ڈی اے خان کی سرزمین پر ایک دفعہ کا ذکر کہ وہ اللہ کا قرآن بیان کر رہے تھے اور نام نہاد دیوبندیوں نے مشرکین کی تائید حاصل کر کے قرآن پاک کو اٹھا کر وضو خانے میں ڈال دیا تھا اور وہ مرد مجاہد بھی انہوں نے اپنا سر نیچے نہ ہونے دیا صبح اور شام اللہ کا قرآن بیان کرتے رہے اور بالآخر جب ان کی نظر کمزور پڑی تھی تو وہ رو کر یہ جملہ ارشاد فرماتے تھے اے رب لا تشمت بی الاعداء اللہ میرے دشمن ہنس رہے ہیں الحمدللہ چند دن ہی گزرے کہ اللہ پاک نے انہیں نظر واپس کر دی ہے یہ ہماری پوری جماعت کی کسی بڑی کرامت سے کم نہیں الحمدللہ اور یہ تحفہ پیش کرنے کے بعد شیخ محترم کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائے یہ آپ کا ہم پر احسان ہے کہ آپ اگر اپنے سفر کے درمیان سے آپ نے اپنا خصوصی وقت دیا یہ جتنا بھی شکر ادا کرے کم ہے یہ ہم سے تھوڑے سے وقت میں تھوڑی سی یہی کام ہی ہو سکا کہ ہم نے شہر کے کم چند دوستوں کو ہی مدعو کر سکے پوری جماعت کو مدعو نہ کر سکے کیونکہ پورے ضلع میں شاید اتنے کم وقت میں دوست نہ پہنچ سکتے لیکن یہ آپ کی مہربانی اور آپ کا شکریہ کہ آپ تشریف لائے اور چند الفاظ سے آپ ہمیں نوازیں گے انشاءاللہ آپ کے وہ چند الفاظ ہمارے لیے ایسے دوا کا کام کریں گے انشاءاللہ جب دوبارہ آپ تشریف لائیں گے تو انشاءاللہ ہم وہ دوا مکمل استعمال کرتے رہیں گے تو اس وقت خطاب کے لیے میں اپنے قائد محترم کی خدمت میں گزارش کرتا ہوں کہ اپنے چند الفاظ خصوصی نظر شفقت سے ہمیں سنائیں تشریف لاتے ہیں قائد محترم أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب
لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف میرے معزز اور محترم علماء کرام طلباء عزام اور عوام بھائیو حقیقت یہ ہے کہ ہم کل 6:30 بجے کراچی سے روانہ ہوئے ساری رات سفر کی اور ابھی تک ہم سفر ہی میں رہے تھکاوٹ تو بہت زیادہ تھا لیکن جب آپ لوگوں کو دیکھا وہ تھکاوٹ ہی ختم ہو گیا اور یہ آپ لوگوں کی خلوص اور محبت کا اثر ہے کہ ہمارا سارا تھکاوٹ ہی ختم ہوا اللہ تعالیٰ ہمارے آپس میں اسی طرح محبت خلوص اور دوستی ہمیشہ رکھے میرے یہاں آنے کے دو مقاصد تھے پہلا یہ کہ میں یہ اپنا سعادت سمجھتا ہوں کہ آج جو علماء کرام میں مفتی صاحب بھی بیمار تھے اور یہاں بڑے بڑے علماء کرام موجود ہیں تو میں یہ اپنا سعادت سمجھتا تھا کہ میں ان پہ سلام ڈالوں اور ان سے دعا لے لوں اور دوسری بات یہ کیا جو عوام بھائی ہیں طلباء کرام ہیں تو ان سے بھی ملوں تو یہ بھی میرے لیے سعادت ہے اور میں یہ ذریعہ نجات سمجھتا ہوں ایک حدیث میں آتا ہے صحابی فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو پہلی بات سنی تو وہ یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے اطعموا الطعام وافشوا السلام بینکم ایک دوسرے کو طعام کھلاتے رہو اور ایک دوسرے پہ سلام ڈالتے رہو یہ آپس میں محبت دوستی اور خلوص کا سبب ہے میں نے یہ فیصلہ کیا راستے میں ہم نے مشورہ کیا مولانا شمس الہادی صاحب مولانا فیاض صاحب اور ہم نے یہ مشورہ کیا کہ تو میرے خیال میں بہت ہی ہماری غلطی ہوگی کہ ہم ڈیرہ اسماعیل خان سے گزرے اور اپنے ساتھیوں سے نہ ملے تو ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم فون کریں گے جتنے ساتھیوں سے ملیں گے اور یہ ہمارے لیے سعادت ہوگی اور کوئی مقصد نہ تھا اللہ تعالیٰ ہمارا یہ عمل قبول فرمائے میں نے آپ کے سامنے ایک سورت تلاوت کی اس سورہ قریش میں اللہ رب العزت نے ہمیں ایک قوم کا تذکرہ کیا ہے وہ قوم بڑا عزت والا تھا ان کی عرب میں ایک شان تھی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہی میں پیدا ہوئے جن کو قریش کہا جاتا تھا اور پھر اس قوم پہ اللہ رب العزت کے دو احسانات کا تذکرہ ہے اور دو موسموں کا تذکرہ ہے اور ساتھ ساتھ ایک چیز کا تذکرہ ہے دو موسم ایک گرمی اور ایک سردی کہ دو موسم گرمی اور سردی ساری دنیا میں سارے لوگوں پہ گزرتی ہے اور دو چیزیں ہیں جو بہت عام ہیں اور اللہ تعالیٰ کے خصوصی انعام اور احسانات ہیں وہ یہ کہ ایک انسان کو
رزق مل جائے تو آم مل جائے اور پھر بھر کے کھا نہ کھائے, اور دوسرا ہے کہ امن ہو. اگر کسی ملک میں امن ہو لیکن کسی کو کھانا نہیں ملتا تو اس ملک میں لوگوں کی زندگی بہت سخت گزرتی ہے اور اس کو خوشی, ان لوگوں کو خوشی نہیں ملتی. اور دوسری بات یہ کہ اگر کسی کو رزق ملتا ہو, کھانا ملتا ہو لیکن امن نہ ہو تو پھر بھی زندگی بڑا مصیبت سے گزرتا ہے, اور کوئی بھی انسان اپنے گھر سے نہیں نکل سکتا, اور اگر نکلتا ہے تو ڈر ڈر کے اپنے گھر سے نکلتا ہے. قریش پہ اللہ رب العزت نے دونوں احسانات کیے, ان کو طعام بھی دیا, اطعمہم من جوع, امن بھی دی, وامنہم من خوف, ان کو عزت بھی ملی. دونوں موسموں میں وہ سفر بھی کرتے رہے, لیکن ایک چیز تھا جو ان میں نہ تھا, اور وہ یہ کہ صرف اللہ ہی کی عبادت کرے. تو اللہ رب العزت نے فرمایا, آپ تو گرمی میں اور سردی میں مال کمانے کے لیے تک دو کر رہی ہے, دوڑ دوب کر رہی ہے, میں نے تمہیں دونوں نعمتیں دی دی, طعام بھی دیا, امن بھی دیا, لیکن آپ ہم میرے لیے ایک کام نہیں کر سکتی, فلیعبدوا رب ھذا البیت. میں نے تو آپ پہ احسانات کی, نعمتیں کی, لیکن میرے لیے ایک کام بھی آپ نہیں کر سکتے, اور وہ یہ کہ صرف میرا عبادت, میرے ہی عبادت کرے. اور اس صورت میں اللہ رب العزت نے فرمایا فلیعبدوا رب ھذا البیت, یہ نہیں فرمایا کہ فلیعبدوا ھذا البیت. بیت اللہ کی عبادت نہیں. میرے والد صاحب فرمایا کرتے تھے کہ میرے استاد مولانا عبید اللہ سندھی رحمہ اللہ سے میں نے پوچھا, جو سندھ کا رہنے والا تھا اور وہ سیالکوٹ میں اپنے ماموں کے ساتھ رہتا تھا, میں نے ان سے پوچھا مسجد خیر میں مکہ معظمہ میں کہ آپ کیسے مسلمان ہو گئے. اس نے کہا میں دسویں جماعت میں پڑھتا تھا, ہم اسکول جا رہے تھے تو ایک پنڈت اور ایک مولوی کا مناظرہ تھا. مولوی صاحب نے پنڈت کو کہا کہ تمہارا دین غلط ہے, آپ اپنے ہاتھ سے بت بناتے ہیں اور پھر اس کی پوجا پاٹ کرتے ہیں. جب وہ بیٹھ گیا تو پنڈت اٹھا, اس نے کہا کہ پھر آپ کا دین بھی غلط ہے, آپ لوگ قبر بناتے ہو اور پھر اس کی پوجا پاٹ کر رہے ہیں. مولانا صاحب اٹھے, اس نے کہا یہ ہماری دین میں نہیں ہے, یہ وہ لوگ کر رہے ہیں جو دین سے ناواقف ہیں. پھر وہ پنڈت اٹھا, اس نے کہا خانہ کعبہ آپ لوگوں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے اور پھر اس کے سامنے سجدے کر رہے ہیں, عبادت کر رہے ہیں. مولانا صاحب اٹھے تو اس نے کہا ہم خانہ کعبہ کی طرف سجدہ کرتے, خانہ کعبہ کو سجدہ نہیں کرتے, سجدہ ہم صرف اللہ ہی کے لیے کرتے ہیں. ہاں ایک طرف منہ کرنا ہوگا تو اللہ نے حکم کیا ہمیں کہ آپ خانہ کعبہ کی طرف سجدہ کرتے رہے. جب اللہ نے حکم کیا کہ بیت المقدس کی طرف سجدہ کریں تو مسلمانوں نے اس کے طرف کیا. اسی پہ وہ پنڈت لاجواب ہوا. اللہ نے فرمایا فلیعبدوا رب ھذا البیت, اس بیت کے رب کی عبادت کرنا چاہیے. اسی وجہ سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حجر اسود کو مخاطب کر کے کہنے لگا واللہ انک لحجر لا تضر ولا تنفع, اللہ کی قسم تو پتھر ہے, لا تضر ولا تنفع, کسی کو نہ ضرر پہنچا سکتے ہو نہ نفع پہنچا سکتے ہو. کچھ لوگ تو کہتے ہیں کہ دیکھے اور رسول اور یہ خطاب کسی ہے تو یہ سنتے ہیں اسی وجہ سے. تو کیا وہ پتھر سنتا تھا کہ اس کو مخاطب کر
حضرت عمر نے کہا یہ ان کی ناسمجھی ہے کچھ لوگوں کی اور پھر کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ مناظرہ کرو مناظرہ کرو ہم کہتے ہیں ہم تو مناظرے نہیں کرتے لیکن پھر ان کا شوق ہوتا ہے تو ان کو شوق کو پورا کرنے کے لیے ہم نے کہا چلے ٹھیک ہے نعرہ تکبیر شیخ قرآن مولانا طیب صاحب زندہ باد جب تک سورج چاند رہے گا چلے آپ مناظرہ کریں اگر آپ ہار گئے تو میں ہار گیا اور اگر آپ جیت گئے تو جیت شاد کی ہوگی ہمارے علاقے میں ایک آدمی نے اپنے گھر میں بینس پالا تھا تو بینس کی سینگ میں سوراخ تھا تو ہر روز سوچتا تھا کہ سوراخ کتنا ہوگا ایک دن اس نے اپنا ہاتھ سوراخ میں ڈالا جب ہاتھ اس سوراخ میں ڈالا تو اس بھینس نے سر ہلا کے اس کا ہاتھ توڑا تو کچھ لوگ اس کی بیمار کرسی کے لیے گئے اس کو کہنے لگے کہ آپ تمہارا کیا کام تھا کہ آپ سنگ میں خم خر ہاتھ ڈالتے تھے اس نے کہا ہاتھ تو توڑ گیا لیکن شک تو نکل گیا شک تو نکلا اور پھر میں نے اپنے ساتھیوں کو کہا اب آپ ڈاکسن پہ لوڈ سپیکر لگا دیں اعلان کر دے رہا ہے کہ فلان مولوی کہیں گم ہو گیا کسی کو اگر پتہ ہو تو لے آئے نعرہ تکبیر شیخ طیب صاحب جب تک سورج چاند رہے گا جب تک سورج چاند رہے گا جب تک سورج چاند رہے گا نعرہ تکبیر الحمدللہ آج مجھے بہت خوشی ہوئی کہ آپ بھائیوں سے میری ملاقات ہو گئی اور میری خوش قسمتی ہے اللہ تعالی ہم سب کو اسی طرح جنت میں جگہ دے اور اسی طرح اللہ تعالی ہم سب پہ اپنا رحم و کرم کرے خدا کرے کہ ہمارا یہ خلوص اور یہ محبت ہمیشہ کے لیے رہے ساتھیوں کا انشاءاللہ چند دنوں بعد میٹنگ ہے اس میٹنگ میں آپ لوگوں نے جو فیصلے کیے ہمیں منظور ہوں گے اگر ضرورت ہو تو صوبے کی طرف سے ہم ناظم اعلیٰ صاحب اور ناظم اطلاعات صاحب بھی بھیج سکتے ہیں یہ آپ کی مرضی ہے اگر آپ نے کہا کہ بھیج دے تو ہم بھیج دیں گے ادھر ضرورت نہ ہو تو آپس میں آپ مشورے کرتے رہیں انشاءاللہ ہم آپ کے مشوروں کے تابع ہوں گے اور ہمارا دعائیں آپ کے ساتھ ہوگی اور آپ لوگوں سے بھی طلبا سے بھی علماء سے بھی عوام سے بھی یہ اپیل کرتا ہوں کہ ہمیں بھی اپنی دعا میں نہ بھولیں وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین مفتی صاحب کے لیے بھی دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ دے جن ساتھیوں کے ہمارے ضروریات ہوں اللہ تعالیٰ ان کو پورا کر دے اللہ تعالیٰ ہمارے اس ملک میں امن لائے مسلمانوں کے جتنے ممالک ہوں ہم اللہ تعالیٰ کے دربار میں دعا گو ہیں کہ ان سارے ممالک میں امن ہو اتحاد ہو اتفاق ہو اور جو لوگ ہمارے ممالک میں اسلامی ممالک میں شر و فساد پیدا کرنا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو نیست و نابود کر دیں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم